نسعى نعمل للآخرة خير نزداد صلاحا إيمانا طوبى للإنسان تغير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عقیدہ-ای-مومن سیریز کے تحت ہم اپنے پچھلے کئی سیشن سے قیامت کی چھوٹی نشانیوں کا مطالعہ کر رہے ہیں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احادیث کو سیکھ رہے ہیں کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے قریب اس کائنات میں جو تبدیلیاں واقع ہوں گی ان کا بھی تذکرہ کیا ہے کہ کس طرح سے یہ کائنات کا نظام خرابی کا شکار ہوتا چلا جائے گا اور بالآخر وہ دن آئے گا کہ جب یہ قیامت قائم ہوگی اور یہ کائنات مکمل طور پر تباہ کر دی جائے گی. کائنات کی تباہی کے ساتھ مسلمانوں کے اخلاق اور کردار میں بھی تبدیلیاں رونما ہوں گی اور وہ تبدیلیاں مختلف قسم کی ہیں جن میں سے ایک کا مطالعہ ہم نے آج کرنا ہے اور وہ یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق جب قیامت کا زمانہ قریب ہوگا تو لوگ اس بات کو بھول جائیں گے کہ اچھے ہمسایہ ہونے کی اہمیت کیا ہے اور برے ہمسائے کثرت سے پائے جائیں گے. تو آج ہم نے اسی چیز کا مطالعہ کرنا ہے کہ یہ جو ہمسایہ ہوتا ہے اس کا اسلام میں کیا سٹیٹس ہے, اس کی کیا اہمیت ہے, اور علماء کرام کے مطابق اچھا ہمسایہ ہونا مومن کا ایک انداز عبادت ہے. یعنی عبادت صرف یہ نہیں ہے کہ ہم کھڑے ہو کر نماز پڑھ لیں یا یہ کہ ہم زکوٰۃ کی ادائیگی کر لیں یا یہ کہ ہم روزے رکھ لیں, بلکہ ایک اہم ترین عبادت علماء کرام کے بقول جسے اب نظر انداز کیا جا رہا ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے آج کے مسلمان کے پاس دین کا علم نہیں ہے. تو جب قیامت کا زمانہ قریب ہوگا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے مطابق ایک مومن کے کردار میں اور عمل میں اور عبادت میں کجی اور خرابی پیدا ہوگی, اور اس میں سے ایک خرابی یہ ہے کہ ہمسائے برے ہو جائیں گے. مسلمان ہمسائے آپس میں ایک دوسرے کو تکلیف پہنچانے والے ہوں گے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطالعے سے ہمیں اس بات کی حقیقت کا پتہ چلتا ہے, اور آج اگر ہم مسلم معاشرے میں اپنے ارد گرد نظر ڈالیں تو ہمیں یہ بات نظر آتی ہے کہ آج کا مسلمان اس اہم ترین عبادت کو نظر انداز کیے ہوئے ہے, اور وہ ہے کہ اپنے ہمسائے کا خیال رکھنا, اس کے حقوق کا خیال رکھنا, حتیٰ کہ عین ممکن ہے کہ اگر کسی مسلمان سے یہ پوچھا جائے کہ کیا تم جانتے ہو کہ تمہارے ہمسائے کے تمہارے اوپر کیا حقوق ہیں, تو شاید اسے ان حقوق کا بھی پتہ نہ ہو. اور جب ہم اس منظر کو دیکھتے ہیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہمارے یقین میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے کہ آپ واقعی حضور اکرم, آپ اللہ تعالیٰ کے نبی تھے, اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو جتنی بھی باتیں بتائیں قیامت کی نشانیوں کے حوالے سے آج وہ حرف بحرف سچ ثابت ہو رہی ہیں. سورۃ النساء کی آیت نمبر 36 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, اور اے مسلمانوں تم سب کے سب اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. یہ پہلا حکم ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس سورت کی اس آیت میں ہمیں دیا ہے. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اگلا فرض ایک مومن کا یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کے بعد اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے, تو تیسرا کام اس نے یہ کرنا ہے, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور اپنے والدین کے ساتھ بہترین سلوک کریں, شاندار سلوک کریں. تو یہ تیسرا فرض بنتا ہے ایک مومن کا. وَبِذِ الْقُرْبَى, چوتھا فرض یہ بنتا ہے جو کہ چوتھی عبادت ہے ایک مومن کی, کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے, ان کے ساتھ صلہ رحمی کا سلوک کیا جائے. اور ہم نے اپنے پچھلے سیشن میں سیکھا تھا کہ صلہ رحمی کیا ہے, اور قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ مسلمان یہ بھول جائیں گے کہ انہیں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ کس طرح کا بہترین سلوک کرنا ہے, اور یہ ایک اہم ترین عبادت ہوگی جسے وہ نظر انداز کر دیں گے. پھر اگلا حکم یہ دیا کہ والیتامہ, اور یتیموں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, یہ مسلمان کی ایک ذمہ داری ہے.
اس کے اوپر یہ فرض ہے اور یہ عبادت کا ایک اور انداز ہے۔ بالکل اسی طرح سے جس طرح نماز پڑھنا ایک عبادت ہے، اسی طرح والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا بھی ایک عبادت ہے، اور ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ ہم اپنے والدین کے سامنے اف تک نہ کہیں، یعنی ان کا دل دکھانے والی کوئی چیز نہ کریں۔ تو اگر ایک مومن نماز پڑھتا ہے لیکن وہ اپنے والدین کو تکلیف پہنچاتا ہے، اپنے رشتہ داروں کے حقوق کا اسے پتہ ہی نہیں، اور پھر اپنے ہمسائے کے حقوق کا اسے پتہ ہی نہیں، اس نے کبھی زندگی میں یہ سوچا ہی نہیں کہ وہ کسی یتیم بچے کو تلاش کر کے اس کے سر پہ ہاتھ رکھے، کچھ نہیں تو اسے صرف 10 روپے مہینے ہی پہنچائے تاکہ ایک اہم ترین عبادت سر انجام پائے، تو اس کا مطلب ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث سچ ثابت ہو رہی ہے کہ مسلمان کے کردار اور عمل میں جو بگاڑ اور خرابی پیدا ہوگی اس میں سے ایک یہ ہے کہ وہ اپنے رشتہ داروں کا خیال نہیں رکھیں گے، اور پھر ایک یہ ہے کہ وہ اپنے ہمسائے کا خیال نہیں رکھیں گے۔ تو ہم آتے ہیں سورۃ النساء کی آیت نمبر 36 پہ دوبارہ، کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے ایک مسلمان کو جو حکم دیے ہیں ان میں پہلا ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، دوسرا ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، تیسرا ہے اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ علماء کرام کا یہ کہنا ہے حتیٰ کہ مسلمان بچوں اور بچیوں کو یہ تعلیم دینی چاہیے کہ وہ اپنی والدہ کے کام میں خرابیاں نہ نکالے، حتیٰ کہ اگر والدہ نے کھانا پکایا ہے اور وہ پسند نہیں آیا تو ہمارے مسلمان بچوں بچیوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس پکے ہوئے کھانے میں عیب نکالنے سے والدہ کا دل دکھ سکتا ہے۔ چونکہ ہم نے اپنے بچوں کو دین کی تعلیم نہیں دی، چونکہ ہم نے خود بھی دین کی تعلیم حاصل نہیں کی، یہی وجہ ہے کہ آج ہم سب اپنی اپنی زندگی میں سفر کر رہے ہیں اور مشکلات کا شکار ہیں۔ تو بچوں کو یہ بھی اجازت نہیں ہے کہ وہ اپنے والدہ کے پکائے ہوئے کھانے میں عیب تک نکالے۔ تو اف، ہمارا قرآن کریم ہمیں سکھاتا ہے کہ اف بھی نہیں کہنا والدین کے سامنے، اور یہ ہے والدین کے ساتھ بہترین سلوک، اور یہ ہے تیسری عبادت جو کہ ایک مومن نے کرنی ہے۔ چوتھی یہ ہے وبذی القربا، رشتہ داروں کے ساتھ بہترین سلوک جو کہ ہم نے پچھلے سیشن میں سیکھا۔ پانچواں ہے یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھنا، یتیم کی کفالت کرنا۔ زیادہ نہیں کر سکتے تو تھوڑے سے کریں ضرور، اس میں حصہ ضرور ڈالیں، اس کی مدد کریں، یہ ایک مومن کا فرض ہے۔ چھٹی عبادت جس کا کہ حکم ایک مومن کو سورۃ النساء کی آیت نمبر 36 میں دیا گیا ہے، وہ یہ ہے کہ مساکین کا خیال رکھیں۔ وہ لوگ جو زندگی کی ضروریات پوری نہیں کر سکتے، وہ چھوٹے بچے کے جو محتاج ہیں، جن کے ماں باپ ان کے سر پہ نہیں ہیں، کیا یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت نہیں ہے کہ آج ہم اپنے بچوں کے سر پہ موجود ہیں اور اپنے بچوں کی ضروریات پوری کرتے ہیں؟ تو تصور کیجئے کہ اگر ہمارے بچوں کے سر پہ ان کے ماں باپ نہ ہوں تو ان کا کون ان کو دیکھنے والا ہوگا۔ لہٰذا مساکین کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے، یہ چھٹی عبادت ہے۔ ساتویں عبادت جس کا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں حکم دیا ہے، وہ ہے والجار ذی القربا، اور آپ کے ہمسائے جو کہ آپ کے رشتہ دار بھی ہوں۔ تو اس آیت میں تین طرح کے ہمسایوں کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ ساتویں عبادت ہے کہ وہ ہمسایہ جس کے ساتھ آپ کا تعلق بھی ہو، رشتہ داری بھی ہو۔ مثال کے طور پر ممکن ہے کہ میرے ہمسائے میرے والدین ہوں، یہ بھی ممکن ہے کہ میرے ہمسائے میرے کزن ہوں، چچا کے بیٹے، چچا کی بیٹیاں، خالہ، پھوپھو، یہ والے بچے ہمارے رشتہ دار بھی ہیں اور ہمارے ہمسائے بھی ہیں۔ لہٰذا ان کے دو حقوق بنتے ہیں، رشتہ داری کا حق بھی بنتا ہے، ہمسائیگی کا حق بھی بنتا ہے۔ تو یہ وہ ساتویں عبادت ہے جس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ النساء کی آیت نمبر 36 میں کیا۔ پھر فرمایا والجار الجنبی، اور اجنبی ہمسایہ۔ ہو سکتا ہے کہ میرے ہمسائے وہ لوگ ہوں کہ جن کے ساتھ میرا کوئی خونی تعلق نہیں ہے، جن کے ساتھ میرا کوئی نسبی تعلق نہیں ہے، نہ وہ میرے ننیال سے ہیں نہ وہ میرے دودیال سے ہیں، لیکن وہ میرے ہمسائے ہیں، لہٰذا ان کے بھی حقوق ہیں۔ یہ ہمسایوں کی دوسری قسم ہے، اور یہ آٹھویں عبادت بنتی ہے اس آیت کے اعتبار سے۔ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ، اور پہلو کا ہمسایا، یہ ہمسائے کی تیسری قسم ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ وہ ہمسایا یا وہ نیبرہڈ جو کچھ عرصے کے لیے ہمارے ساتھ رہا۔ مثال کے طور پر ہم گھر سے سفر کرنے کے لیے نکلتے ہیں، اور جب ہمیں سفر کرنے کے لیے گاڑی میں سیٹ ملتی ہے تو اس سیٹ میں ہمارے ساتھ ایک اور شخص بھی بیٹھا ہوا ہے۔ اب وہ ہمارا پہلو کا ساتھی ہے، وہ ہمارا ہمسایہ ہے اگلے 5-6 گھنٹے کے لیے۔
جب میں لاہور پہنچوں گی وہ اپنی منزل پہ اتر کے روانہ ہو جائے گا, میں اپنی منزل پر اتر کر روانہ ہو جاؤں گا. تو ایسے میں اب وہ میرا ہمسایہ ہے, ان 5-6 گھنٹوں میں جو میرا وقت اس کے ساتھ گزرنا چاہیے, کیا مجھے بحیثیت مسلمان کے یہ پتا ہے کہ اس شخص کے میرے اوپر کیا حقوق ہیں, اور کیا اس کو یہ بات پتا ہے کہ اس کے میرے اوپر کیا حقوق ہیں. لہٰذا اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, اس کے حقوق کا علم حاصل کرنا, اور پھر اس کے حقوق پورے کرنے کی 6 گھنٹوں میں کوشش کرنا, یہ وہ 8ویں عبادت ہے یا 9ویں عبادت ہے جس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں کیا ہے. تو یہ 3 ہمسایوں کی قسمیں ہیں. تو ذرا تصور کیجئے کہ ہم کیسے مسلمان ہیں کہ ہمیں ایک اہم ترین عبادت کا علم نہیں ہے, اور پھر ہم کیسے مسلمان ہیں کہ ہم 3 جو عبادات کی جو قسمیں ہیں کہ ہمسایوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, ہمیں ان کے حقوق بھی پتہ نہیں ہے. اور اگر ہمیں ان کے حقوق بھی پتہ نہیں ہے تو پھر یقیناً ہم نے ان کا حق پورے کرنے کے لیے زندگی میں کبھی کوشش بھی نہیں کی ہوگی. اسی طرح سے یہ جو 3ری کیٹیگری ہے, پہلو کا ساتھی, ہمیں اپنے مسلمان بچوں کو یہ سکھانا چاہیے کہ اس کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ میں آفس میں کام کرنے جاتی ہوں تو میرے ساتھ آفس میں جو خاتون بیٹھتی ہیں اب وہ میرا پہلو کا ہمسایہ ہے, وہ میرے ساتھ ہیں. ممکن ہے میں نے اگلے 2 سال وہاں پہ کام کرنا ہو, 3 سال کام کرنا ہو, اب ایسے میں اس ہمسائے کا کہ جو میرے ساتھ بیٹھتا ہے, ایک ورک سٹیشن پہ میں بیٹھا ہوں, دوسرے ورک سٹیشن پہ وہ بیٹھا کام کر رہا ہے, اب اس کے میرے اوپر کچھ حقوق ہیں. اگر ہمیں یہ علم نہیں ہے تو پھر ہم حقوق کہاں سے پورے کریں گے؟ اور چونکہ آج کے مسلمان کے پاس اپنے دین کا علم نہیں ہے, لہٰذا ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو اپنی آنکھوں سے ہوتا پورا ہوتا دیکھتے ہیں کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب قیامت کا زمانہ قریب ہوگا تو مسلمان کو بہت برے ہمسائے ملیں گے, اور مسلمان بذات خود بدترین ہمسایہ ثابت ہوگا. اسی طرح سے پہلو کا ساتھی یا پہلو کا ہمسایہ, جو کہ ہمسائے کی 3ری قسم ہے, جو کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ النساء میں بیان کی ہے, اس کی ایک شکل یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو سکھائیں کہ بیٹے جب آپ اسکول میں جائیں گے تو آپ اپنی سیٹ پر بیٹھیں گے, جب آپ اپنی سیٹ پہ بیٹھیں گے تو آپ کے ساتھ والی سیٹ پہ بھی ایک بچہ ہوگا, اب وہ آپ کا ہمسایہ ہے, اب اس بچے کے ساتھ اچھا سلوک کرنا آپ کا فرض ہے. اگر کوئی طالب علم سیٹ پر بیٹھتے ہوئے اپنے آپ کو اپنی سیٹ تک محدود نہیں رکھتا اور دوسری کی کرسی پہ ہاتھ پھیلا کر بیٹھتا ہے تو یہ ہمسائے کے حقوق کو ضائع کرنے کے مترادف ہے. اور بیٹے آپ نے بہت کیئر کرنی ہے, اس کی چیزوں کا بھی اسی طرح سے خیال رکھنا ہے جیسا کہ اپنی چیزوں کا خیال رکھا جاتا ہے, کیونکہ اب وہ آپ کا ہمسایہ ہے. جتنے دن وہ آپ کے ساتھ سیٹ پہ بیٹھے گا اتنے دن آپ نے اس کی کیئر کرنی ہے, پھر جب سیٹس بدل جائیں گی چند اور دنوں کے لیے آپ کی ٹیچر آپ کو کسی اور بچے کے ساتھ بٹھائیں گی, تو آپ نے اپنے اسی طرح سے پہلو کے ساتھی کا خیال رکھنا ہے. تو یہ ہے تفصیل ہمسایوں کے بارے میں. اور ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں جتنے بھی افراد کا تذکرہ کر دیا ہے ان سب کے حق کو پورا کرنا ایک مسلمان کے اوپر واجب ہو جاتا ہے, خواہ یہ افراد کافر ہی کیوں نہ ہوں. مثال کے طور پر اگر والدین مسلمان نہیں ہیں, اس کے باوجود ایک مسلمان بچے پر یہ فرض ہے, مسلمان مومن پر یہ فرض ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ النساء کی آیت نمبر 36 میں اس کو جو حکم دیا ہے وہ اپنے والدین کے حقوق پورے کرے. اس کے بعد اگلا کام اس نے کیا کرنا ہے کہ اپنے رشتہ داروں کا حق پورا کرنا ہے, چاہے وہ مسلمان ہی نہیں ہے, وہ کافر بھی ہیں پھر بھی. مثال کے طور پر ہو سکتا ہے کہ کسی کے ننیال میں جو ہے وہ والدین کافر ہوں, نانا اور نانی مسلمان نہ ہوں, تو ایسے میں ان کے جو حقوق ہیں وہ ایک مسلمان کو پورے کرنے ہیں. اسی طرح سے ہمسایہ اگر وہ مسلمان نہیں ہے, کافر بھی ہے, تو اس کے حقوق واجب ہیں اور وہ ایک مسلمان کو پورے کرنے ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیا ہے اور یہ عبادت کی فہرست میں آتا ہے. تو ہمسائے کے ساتھ اچھا سلوک کرنا عبادت ہے, اور ہمسائے کے ساتھ برا سلوک کرنا جو ہے وہ عبادت نہ کرنے کے مترادف ہے, اور یہ ایک مسلمان کے کردار اور ایمان میں خرابی اور کجی کی نشاندہی کرتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ جس میں آپ فرماتے ہیں کہ ایسے شخص کا ایمان ہی مکمل نہیں ہوتا. صورتحال یہ تھی کہ مسلمان اپنے ہمسایوں کا اس قدر خیال رکھتے تھے کہ تاریخ کی کتابوں میں درج ہے کہ ایک یہودی نے اپنا مکان کرائے پہ دینا تھا, تو اس نے
کرائے پہ دیتے ہوئے اپنا مکان دوسرے یہودی سے زیادہ کرائے کا مطالبہ کیا. تو یہودی نے حیران ہو کر یہودی سے پوچھا کہ آج کل مارکیٹ میں تو گھروں کے یہ ریٹ ہیں, تو تم مجھ سے اتنا زیادہ کرایہ کیوں ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ تو اس یہودی مالک مکان نے جواب دیا, تم نہیں جانتے کہ جب تم اس گھر میں منتقل ہوگے تو تمہارا ہمسایہ ایک مسلمان ہوگا اور وہ تمہارے ساتھ کتنا اچھا سلوک کرے گا, یہی وجہ ہے کہ میرے گھر کی قیمت زیادہ ہے. تو یعنی یہ مسلمانوں کا کردار ہوتا تھا کہ یہودی بھی اس بات کو سمجھتے تھے کہ اگر ہمارے گھر کے ہمسائے مسلمان ہیں تو ہمارے گھر کی مارکیٹ ریٹ اور مارکیٹ ویلیو بڑھ گئی ہے, لہٰذا وہ زیادہ کرایہ چارج کرتے تھے. کیونکہ انہیں پتہ تھا کہ جب ایک یہودی اس مکان میں شفٹ ہوگا تو نہ صرف وہ میرے مکان سے فائدہ اٹھائے گا بلکہ وہ ایک اچھے ہمسائے کے فائدے بھی اٹھائے گا. جبکہ آج صورتحال اس کے برعکس ہے. آج کے مسلمان کو تو یہ پتہ ہی نہیں کہ یہ بھی ایک عبادت ہے. آج کا مسلمان یہ سمجھتا ہے کہ اس نے نماز پڑھ لی اور اس کے بعد زکوٰۃ ادا کر دی, حج کر لیا, روزے رکھ لیے, تو اب اس نے اپنی ذمہ داریاں پوری کر دی ہیں. جبکہ ایسا نہیں ہے. ہونا یہ چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو بھی دین کی کم از کم اتنی تعلیم ضرور دیں کہ جس سے وہ اپنی تمام عبادات کو سمجھ سکیں. ابھی تو میں نے آپ کے سامنے ایک یہودی کی مثال رکھی کہ اس کے گھر کی قیمت اس لیے زیادہ تھی کہ اس کا ہمسایہ ایک مسلمان ہے. اگر آپ اسلام سے تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں اور جاہلیت کے زمانے میں جو عربوں کے اخلاق تھے ان کا مطالعہ کریں تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ عرب اس بات پر فخر محسوس کیا کرتے تھے اور اپنی شاعری میں اس بات کا تذکرہ کرتے تھے کہ فلاں شخص انتہائی بلند اخلاق اور کردار کا مالک ہے کیونکہ وہ ایک بہترین ہمسایہ ہے. اس حوالے سے میں یہاں پر حوالہ دوں گی صرف ایک مثال کا کہ جس میں ابو داؤد نامی ایک شخص کا تذکرہ ملتا ہے جاہلیت کے زمانے کے اشعار میں. اور ابو داؤد ایک ضرب المثل بن گیا تھا, ایک مثال دی جاتی تھی کہ اگر کسی نے اچھا ہمسایہ دیکھنا ہو تو وہ ابو داؤد کو جا کر دیکھے. ابو داؤد کی عادت کیا تھی کہ اگر اس کے ہمسائے میں کوئی شخص وفات پا جاتا تو وہ اپنے ہمسائے کے بچوں پر اسی طرح سے خرچ کرتا جیسے وہ اپنے بچوں پر خرچ کرتا ہے, اور یہ اس کے انتہائی اعلیٰ اخلاق اور کردار کی دلیل تھی. وہ گھبراتا نہیں تھا کہ اگر میں نے ہمسائے کے بچوں کے اوپر خرچ کیا تو میرے بچوں کا کیا بنے گا. اس کا اپنے رب پر اتنا یقین تھا کہ وہ ان کی بھی اسی طرح سے لک آفٹر کرتا, ان کا بھی خیال کرتا جیسے اپنے بچوں کا کرتا ہے. حتیٰ کہ عربوں کے ہاں یہ روایت تھی جاہلیت کے زمانے میں, جب ابھی وہ ایمان کے مفہوم کو بھی نہیں جانتے تھے, ابھی وہ اپنے رب کی عبادت کو بھی نہیں سمجھتے تھے. ان کے ہاں اس حد تک ہمسائگی کا خیال رکھا جاتا تھا کہ اگر کوئی جانور ان کے کھیتوں یا چراگاہوں کے ارد گرد آ جاتا یا ان کے گھر کے پاس آ جاتا تو وہ اپنے گلی محلے میں اعلان کر دیتے کہ یہ جانور میرا ہمسایہ ہے, اب اس کا کوئی شکار نہیں کر سکتا. اور وہ جانور وہاں کھاتا پیتا رہتا, چرتا رہتا اور اس کے بعد وہ چلا جاتا, لیکن کوئی شخص بھی اس جانور کو شکار نہیں کرتا تھا کہ یہ فلاں شخص کا ہمسایہ ہے. تو ذرا تصور کیجئے کہ عرب تو جاہلیت میں اپنی ہمسائگی کا اتنا خیال رکھتے تھے, تو آج ہم مسلمانوں کے حالات کیا ہیں اور کیوں آج ہم اپنی زندگی میں اتنے ناآسودہ ہیں اور غیر مطمئن ہیں, اور ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہم محنت کر کے بھی سب کچھ کما کے بھی برکت سے محروم ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے کردار میں کمی ہے, ہمارے اخلاق میں کمی ہے, ہمارے پاس دین کا علم نہیں ہے. ہم یہ جانتے ہی نہیں کہ ہمسائے کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہمارے ایمان کو مکمل کرتا ہے, اور ایک اہم ترین عبادت ہے کہ جس کے کرنے کا حکم اللہ تعالیٰ نے سورۃ النساء کی آیت نمبر 36 میں کیا. اسی طرح سے ابو داؤد نامی شاعر کی یہ عادت تھی, اس شخص کی عادت تھی کہ اگر اس کے ہمسائے کا جانور مر جاتا تو وہ اپنے جانوروں میں سے لا کے ایک جانور اس کے دروازے کے آگے کھڑا کر دیتا اور اسے کہتا بھائی یہ آج سے تمہارا ہے. تو آپ دیکھیے کہ کس قدر اعلیٰ ظرف لوگ تھے وہ, کس قدر دل کے کشادہ اور بہترین اخلاق کا مظاہرہ کرنے والے لوگ تھے, حالانکہ ابھی وہ اسلام کی تعلیمات سے نا آشنا تھے, جاہلیت کے زمانے میں وقت گزار رہے تھے. حقیقت بات یہ ہے کہ جب ہم ان کے اخلاق کے بارے میں پڑھتے ہیں تو آج شرم محسوس ہوتی ہے کہ ہم مسلمان ہو کے بھی, ایک اللہ تعالیٰ کے پیروکار ہو کے بھی اپنے دین سے اور اخلاق سے اس قدر دور ہیں اور ایک اہم ترین عبادت کو نظر انداز کیے ہوئے ہیں کہ آج ہم اپنے ہمسایوں کے لیے اذیت کا باعث بنے ہوئے ہیں. اور ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ اس طرح سے ہم گناہ کا ارتکاب کر رہے ہیں
اور آگے چل کر ہم دیکھیں گے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے ہمسائے کو اذیت پہنچاتا ہے تو اس پر اللہ تعالیٰ اس کے فرشتے لعنت کرتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمسائے کی تعریف کیا ہے۔ ہر مسلمان کو یہ بات پتہ ہونی چاہیے، اس کے سلیبس میں یہ بات شامل ہونی چاہیے، اور اگر سلیبس میں یہ شامل نہیں ہے تو گھر میں والدین کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کریں کہ بچوں ہمسائے کی تعریف کیا ہے، کون کون لوگ ہیں جو ہمارے ہمسائے ہیں۔ تو اس حوالے سے کئی آراء ہیں، میں آپ کے ساتھ چند آراء شیئر کروں گی۔ اس میں سب سے پہلی رائے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی ہے اور الزہری الاوزاعی نے اس کو بیان کیا ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ہر طرف سے آپ کے گھر 40 جو گھر بنتے ہیں، ہر پہلو سے، یعنی دائیں طرف سے، بائیں طرف سے، سامنے سے، پیچھے سے، یہ ہمسائگی کی حدود کہلاتا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ میرے گھر کے دائیں طرف جو 40 گھر ہیں، میرے گھر کے بائیں طرف جو 40 گھر ہیں، اور میرے گھر کے پیچھے جو 40 گھر ہیں، اور میرے گھر کے سامنے جو 40 گھر آتے ہیں، وہ ہمسائگی کی حدود میں داخل ہیں۔ اور ان سب کے ساتھ اگر ہم اچھا سلوک نہیں کرتے، ان کے حقوق پورے نہیں کرتے، تو اس کے نتیجے میں ہم ایک اہم ترین عبادت کو نظر انداز کیے ہوئے ہیں۔ اور یہ بالکل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئی کے مطابق ہے کہ جب قیامت کا زمانہ قریب ہوگا تو تم دیکھو گے کہ ہمسائے ایک دوسرے کے لیے اذیت کا باعث بنیں گے۔ دوسری رائے یہ ہے کہ ہر طرف سے 10 گلیاں، اور یہ بھی تقریباً 40-40 گھر بن جاتے ہیں، دائیں طرف سے، بائیں طرف سے، سامنے سے اور پیچھے سے۔ اسی طرح سے تیسری رائے یہ ہے کہ ہمسائے وہ ہوتے ہیں جنہیں ایک مسجد، جو سب کے سب مل کر ایک مسجد میں نماز ادا کرتے ہیں۔ تو جو محلے کی مسجد ہوتی ہے جس میں تمام افراد دن میں 5 دفعہ اکٹھے ہوتے ہیں، اور وہ تمام ایک محلے میں پائے جانے والے افراد اس مسجد کی وجہ سے آپس میں ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں، تو یہ سب کے سب ہمسائے ہیں۔ لہٰذا ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارے ہمسائے کون ہیں، ان کے حقوق کیا ہیں، اور میں جس طرح سے نماز پڑھنے کے لیے پوری کوشش کرتا ہوں، جس طرح سے میں زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے کانشیس رہتا ہوں، اسی طرح سے مجھے اہتمام کرنا چاہیے کہ ہمسایوں کے حقوق پتہ ہوں اور میں ان کے کام کر دوں۔ اور یہی وجہ ہے، سمجھ میں آتا ہے کہ کیوں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گلی محلے کے لوگوں کے کام کیا کرتے تھے۔ کسی کی بکری دو آتے تھے، کسی کے گھر میں صفائی کر دیتے تھے، کسی کو کپڑے پہنچا دیتے تھے، کسی کے لیے آٹا اپنی پشت پہ اٹھا کے ان کے گھر پہنچاتے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ یہ وہ اہم ترین عبادت ہے جس کے بارے میں قیامت والے دن ایک مسلمان سے پوچھا جائے گا۔ حتیٰ کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق کی تعریف کی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہمیں بڑا رشک ہوا، اور ہم نے سوچا کہ دیکھتے ہیں کہ ایسا کون سا کام ہے جو حضرت ابو بکر صدیق کرتے ہیں اور ہم نہیں کر پاتے۔ تو ہم ان کا پیچھا کرتے رہے، یہاں تک کہ ہم نے دیکھا کہ آپ رات کے اندھیرے میں نکلتے اور کسی کے گھر کی صفائی کر دیتے، کسی بوڑھی خاتون کے جو کہ آپ کے محلے میں رہتی تھی اور آپ کی ہمسائگی میں تھی، کسی کا سودا لا دیتے، کسی کی بکریاں دوہ دیتے۔ تو اس طرح سے وہ اپنے ایک اہم عبادت کو سر انجام دینے کے لیے پوری ہمت اور کوشش کرتے تھے، جیسے 5 وقت کی نماز پڑھنا فرض ہے، جس طرح سے ہم اپنے باقی دینی جو عبادتیں ہیں ان کو پورا کرتے ہیں۔ اب اس کے بعد ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو ہمسائے ہیں ان کی قسمیں کتنی ہیں۔ تو اس حوالے سے علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ یہ 3 قسمیں ہوتی ہیں ہمسایوں کی۔ نمبر 1، وہ ہمسایہ جس کا ایک حق بنتا ہے، اور یہ وہ ہمسایہ ہوتا ہے کہ جو مسلمان نہیں ہے لیکن وہ ہمارے ہمسائے ہیں، ہمارے گھر کے ساتھ والے گھر میں رہتے ہیں، یا جو ہمسائگی کی تعریف آتی ہے اس حدود کے اندر رہتے ہیں، لہٰذا ایسے ہمسائے کا ایک حق بنتا ہے۔ دوسری قسم وہ ہمسائے ہیں کہ جن کے 2 حق بنتے ہیں، یہ وہ ہمسایہ ہے کہ جو مسلمان بھی ہے اور ہماری ہمسائگی کی حدود میں رہتا ہے، یعنی 40 گھر ہمارے دائیں طرف، بائیں طرف، سامنے اور پیچھے۔ تو چونکہ وہ مسلمان بھی ہے، اب اس کے 2 حق ہمارے اوپر بنتے ہیں، پہلا اسلام کا حق ہے اور دوسرا ہمسائگی کا حق ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اس کے ساتھ اور بھی بہترین سلوک کرنا چاہیے۔ تیسرا ہمسائے کی قسم ہے کہ جس کے 3 حقوق بنتے ہیں، یہ وہ مسلمان ہمسایہ ہے کہ جس کے ساتھ ہمارا کوئی خونی یا نسبی یا رشتے کا تعلق بھی ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر ان 40 گھروں کی حدود میں ہمارے رشتے دار رہتے ہیں تو اب ان کے 3 حق بنے۔
پہلا حق ہے اسلام کا حق، دوسرا حق ہے ہمسائیگی کا حق، اور تیسرا حق ہے کہ اب وہ ہمارے رشتہ دار بھی ہیں، لہٰذا ان کے حقوق زیادہ ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اب اس کے لیے دلیل ہمارے پاس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہمسائے تین طرح کے ہوتے ہیں، نمبر ایک وہ ہمسایہ کہ جس کا ایک حق ہوتا ہے، وہ ہمسایہ کہ جس کے دو حق ہوتے ہیں، اور وہ ہمسایہ کہ جس کے تین حق ہوتے ہیں، اور ان تینوں کی وضاحت میں نے ابھی آپ کے سامنے کر دی ہے۔ تو یہ اس کی دلیل ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمسایوں کی قسمیں اس طرح سے بیان کی ہیں۔ حقوق کے اعتبار سے جو ہمسایہ جتنا زیادہ قریب ہے اس کا حق اتنا زیادہ ہے، اور جو ہمسایہ نسبتاً دور ہے یقیناً اس کا حق اتنا کم ہوتا چلا جاتا ہے۔ اب ہم آتے ہیں اگلی بحث کی طرف، اور وہ یہ کہ کیا بحیثیت مسلمان کے ہمیں یہ علم ہے، ہمیں یہ ادراک ہے کہ ہمسائے کے حقوق کیا ہوتے ہیں۔ تو ہمسایوں کے جتنے بھی حقوق ہیں علماء کرام نے ان کو تین اقسام کے تحت درج کیا ہے، کہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ہمسایوں کے حقوق کی تین قسمیں بنتی ہیں، اور پھر ان قسموں کی آگے تفصیلات ہیں۔ اس میں سب سے پہلی جو قسم ہے ہمسائے کے حق کی، وہ یہ ہے کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے۔ پہلی قسم کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے۔ دوسری قسم یہ ہے کہ ان کو کسی قسم کی تکلیف نہ پہنچنے دی جائے، اور تیسری قسم حقوق کی یہ ہے کہ اگر ان کی طرف سے کوئی تکلیف پہنچ جائے تو اس کو برداشت کر لیا جائے۔ یہ تین قسمیں ہیں ہمسایوں کے حقوق کی۔ اب ہم آتے ہیں پہلی قسم کی طرف۔ پہلی قسم یہ ہے کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کی کیا دلیل ہے؟ تو اس کی دلیل ہم قرآن کریم سے دیکھتے ہیں، سورۃ النساء کی آیت نمبر 36 میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا کہ اللہ کی عبادت کرو، وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانًا، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کریں، وَبِذِي الْقُرْبَى، رشتہ داروں کے حقوق پورے کیے جائیں، یہ بھی ایک عبادت ہے، وَالْيَتَامَى، یتیموں کا اپنے معاشرے میں خیال رکھا جائے، یہ بھی ایک عبادت ہے، والمساکین، جو محتاج اور ضرورت مند ہیں ان کا خیال رکھا جائے، والجار ذی القربى، اور جو ہمارے رشتہ دار ہمسائے ہیں جن کے کہ تین حقوق ہمارے اوپر بنتے ہیں ان کا خیال رکھا جائے، ان کو پورا کیا جائے۔ تو چونکہ یہ حکم ہے اللہ تعالیٰ کا، لہٰذا یہ مسلمان پر فرض ہے اور یہ مسلمان کی عبادت ہے، اسے روزمرہ کی روٹین نہ سمجھا جائے، اسے عبادت سمجھ کے سر انجام دیا جائے۔ اور پھر بتایا والجار الجنوبی، اور جو تمہارا اجنبی ہمسایہ، اور پھر بتایا کہ جو پہلو کا ہمسایہ۔ تو پہلو کے ہمسائے کا آخر میں تذکرہ کیا کیونکہ اس کے حقوق کچھ وقت کے لیے ہوتے ہیں، مثال کے طور پر 6 گھنٹے کے لیے ہم نے سفر کیا، یا ہم کسی پارک میں گئے تو وہاں ہم نے 2 گھنٹے گزارے، اب جو ہمارے قریب لوگ ہیں وہ ہمارے پہلو کے ہمسائے ہیں، ان 2 گھنٹوں میں ہم نے اچھا سلوک کرنا ہے، ان کا مذاق نہیں اڑانا، ان کی طرف گندگی نہیں پھینکنی، ان کی طرف نظر اٹھا کے نہیں دیکھنا، کیونکہ وہ ہمارے ہمسائے ہیں، اگر ہم ان کو دیکھتے رہیں گے تو انہیں تکلیف ہوگی، ممکن ہے ان کے ساتھ خواتین بھی ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیتے ہوئے سب سے پہلے اس ہمسائے کا ذکر کیا جس کے ہمارے اوپر تین حقوق ہیں، وہ مسلمان بھی ہے، وہ ہمارا رشتہ دار بھی ہے، وہ ہمسایہ بھی ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے دوسرے کا تذکرہ کیا کہ جو ہمارا غیر مسلم ہمسایہ ہے، اجنبی ہمسایہ ہے، اس کے ساتھ ہمارا خونی تعلق نہیں ہے، کوئی خونی رشتہ نہیں، لیکن وہ ہمارا ہمسایہ ہے۔ تیسرے نمبر پر اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا پہلو کا ساتھی، جس کے ساتھ ہم تھوڑی دیر کے لیے بیٹھتے ہیں، اٹھتے ہیں، کولیگز ہیں، ہم آفس میں جاتے ہیں، ان کے ساتھ کام کرتے ہیں، دن کے 4-5 گھنٹے گزار کے گھر آ جاتے ہیں، وہ ہمارے پہلو کے ساتھی ہیں، اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہمارا فرض ہے۔ تو یہ ہے دلیل قرآن کریم سے کہ کیسے ایک مسلمان پر فرض ہے کہ وہ اپنے ہمسایوں کی قسموں کو پہچانے، اور پھر اس کے اوپر فرض ہے اور یہ اس کی عبادت ہے کہ وہ ان کے حقوق پورے کرنے کی کوشش کرے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اس معاملے میں بہت ساری ہیں، میں آپ کے ساتھ صرف ایک حدیث کا تذکرہ کروں گی کہ جس میں صحیح مسلم نے اس حدیث کو روایت کیا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، تم میں سے جو شخص اللہ پر یقین رکھتا ہو اور آخرت کے دن حساب پر یقین رکھتا ہو کہ مجھے اپنے اعمال کا حساب دینا ہے، فلیحسن الی جاریہ، تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے ہمسائے کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔
تو گویا ہمسائے کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہمارے حسن ایمان کی علامت ہے اور ہمارا ایمان مکمل نہیں ہوتا اس وقت تک کہ جب تک ہم اس اہم فرض کو نہ پہچانے اور ان کے حقوق پورے کرنے کی کوشش نہ کریں۔ احادیث اگرچہ بہت ساری ہیں لیکن وقت کی قلت کی وجہ سے صرف میں نے ایک حدیث آپ کے سامنے جو ہے وہ دلیل کے طور پر رکھی۔ ایک اور حدیث کا میں یہاں تذکرہ کروں گی جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں والذی نفسی بیدہی، خدا کی قسم اس ذات کی قسم کہ جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لا یؤمن عبد، کوئی بھی بندہ اس کا اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا، حتی یحب لجاره، یہاں تک کہ وہ اپنے ہمسائے کے لیے بھی وہی چیز پسند کرے، ما یحب لنفسه، جو وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ یہاں پر ہمسائے کے حقوق کے بارے میں جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری توجہ دلاتے ہیں تو قسم کھا کے، اور قسم بھی کس کی کھاتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی، کہ اللہ تعالیٰ کی قسم تم میں سے کسی کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک کہ تم اپنے ہمسائے کے لیے بھی وہی کچھ نہ پسند کرو جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ اگر تم اپنے لیے عزت پسند کرتے ہو تو اپنے ہمسائے کو عزت دو، اگر تم اپنے لیے پردہ پسند کرتے ہو تو اپنے ہمسائے کے پردے کا خیال رکھو، اگر تم اپنے لیے یہ پسند کرتے ہو کہ تمہارے عیب کسی پر ظاہر نہ ہو تو اپنے ہمسائے کے عیبوں پر پردہ ڈالو۔ جب تک تم ایسا نہیں کرو گے تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوگا۔ آج کا مسلمان اگر اس اہم ترین فرض کو پہچانتا نہیں ہے اور اس نے اس کا علم حاصل نہیں کیا، خواہ وہ جتنی مرضی نمازیں پڑھ لے، وہ ہر سال حج بھی کر لے، وہ زکوٰۃ کی ادائیگی بھی پابندی سے کرے، اسے یہ بات یاد رکھنی چاہیے اس کا ایمان مکمل نہیں ہے۔ اس کا ایمان تب مکمل ہوگا اور اللہ تعالیٰ کے ہاں قبولیت کے درجے کو پہنچے گا جب وہ اس اہم ترین عبادت کو بھی اتنی ہی اہمیت دے گا جتنی اہمیت وہ اپنی نماز کو دیتا ہے، جتنی اہمیت وہ اپنی دوسری عبادات کو دیتا ہے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قسم کھانا کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنی بڑی ذمہ داری ہے کہ جس کو آج کا مسلمان فراموش کر چکا ہے، اور یہ ذمہ داری نہیں ہے، یہ اس کی عبادت ہے۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا کہ تم کچھ نہ کر سکو تو جب اپنے گھر میں کھانا بناؤ تو اپنی ہانڈی میں یا سالن پکاتے ہوئے اس میں ذرا پانی زیادہ ڈال لو تاکہ تم اس کھانے کو اپنے ہمسائے کے ساتھ شیئر کر سکو۔ تو کم از کم لیول پر بھی اپنے ہمسائے کا خیال رکھنا، کم سے کم جو ہے وہ حالات کے اندر رہتے ہوئے اپنے ہمسائے کا خیال رکھنا، یہ وہ اہم ترین عبادت ہے جو کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق جب قیامت کا زمانہ قریب ہوگا تو مسلمان اس کو نظر انداز کر دیں گے۔ اور یہ تمام شکلیں ہیں اپنے ہمسایوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے زمرے میں آتی ہیں۔ اسی طرح سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے جس کی تشریح بیان کرتے ہوئے حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ خواتین کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم نے گھر میں جو کھانا پکایا ہے وہ ایک بہت ہی معمولی سی چیز ہے، اگر وہ بھی ہمسائے کے ساتھ شیئر کر سکتے ہوں تو ضرور کی جائے۔ اسی طرح سے ایک اور حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے ابو ذر، اگر تم اپنے گھر میں کھانا پکاؤ تو اس میں پانی تھوڑا سا زیادہ ڈال لو اور اپنے ہمسایوں کا خیال رکھو، یعنی کہ اس کو بھیجو۔ تو یہ ہیں وہ ساری احادیث کہ جن سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس اہم ترین عبادت کو ہم نے کس طرح سر انجام دینا ہے اور اپنے ہمسائے کے پہلے جو قسم ہے حقوق کی وہ کیسے پوری کرنی ہے۔ لہٰذا ہونا یہ چاہیے کہ ہم روٹین میں اپنے ہمسایوں کو کھانا نہ بھیجیں، گھر میں جب بھی کوئی اچھی چیز پکائیں تو اسے اپنے ہمسایوں کے ساتھ اس نیت کے ساتھ شیئر کریں کہ یہ ایک اہم ترین عبادت ہے اور اے اللہ تعالیٰ میں آپ کے کہنے پر اس عبادت کو سر انجام دے رہی ہوں۔ دوسری قسم جو حقوق کی ہے جس کا کہ ہمیں خیال رکھنا ہے، وہ یہ ہے کہ اگر ہمسائے کی طرف سے کوئی تکلیف پہنچ جائے تو اس کو برداشت کر لیا جائے اور اس کا جواب برے انداز میں نہ دیا جائے، اس کو اچھے طریقے سے بیٹھ کے نصیحت کی جائے اور سمجھایا جائے کہ آپ کی اس بات سے مجھے تکلیف پہنچتی ہے، لہٰذا برائے مہربانی اس کا خیال کیجئے۔ اس حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ سلف صالح جو ہمارے سامنے نمونہ پیش کر گئے ہیں وہ یہ ہے کہ المروزی حسن سے روایت کرتے ہیں کہ وہ کہا کرتے تھے لَيْسَ حُسْنُ الْجَوَارِ كَفُّ الْأَذَى، اچھا ہمسایہ ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے
کہ آپ اپنے ہمسائے کو تکلیف نہ پہنچائیں. حسن الجواری الصبر علی الاذی, اچھا ہمسایہ ہونے کی علامت یہ ہے اور اس کی شرط یہ ہے کہ اگر آپ کے ہمسائے نے آپ کو کوئی تکلیف پہنچا دی تو آپ اس کے اوپر صبر کر جائیں. تو آپ یہ دیکھیے کہ کس قدر بلند اخلاق اور کردار کے مالک تھے ہمارے سلف صالح اور کس طرح کی وہ مثالیں ہمارے لیے پیش کر گئے ہیں. اس حوالے سے ایک اور حدیث ہم دیکھتے ہیں کہ جس میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے شکایت کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرا ایک ہمسایہ ہے جو کہ مجھے تنگ کرتا ہے اور کبھی کبھار گالم گلوچ بھی کرتا ہے اور میں اس سے بہت پریشان ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جاؤ فَإِنْ هُوَ عَسَى اللَّهَ فِيكَ, اگر اس نے تمہارے معاملات میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی ہے, فَأَطِعِ اللَّهَ فِيهِ, تو تم اس کے حق میں اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرو. تمہارا کام ہے کہ تم اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو تاکہ تم اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرو. وہ کم علم ہے, وہ جاہل ہے, اسے تو نہیں پتا کہ ہمسائے کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ایک اہم عبادت ہے. وہ جو کرتا ہے کرنے دو, تمہارا کام ہے کہ اب اللہ نے تمہیں علم دے دیا ہے, تم اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کر یہ کہو کہ اللہ تعالیٰ میں آپ کی ہدایات کی تعمیل میں اس شخص کے ساتھ اور اس ہمسائے کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہوں کیونکہ میں آپ کی فرما برداری کرنا چاہتا ہوں. یہ ہے اپنے ہمسائے کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی مثالیں اور پہلی قسم کے جو حقوق ہیں کہ ہمسایوں کے ساتھ ہم نے کس طرح سے رہنا ہے. اور یہ وہ اہم ترین عبادت ہے جس کی توقع ایک مومن سے کی جاتی ہے, اور کسی صاحب ایمان کا ایمان مکمل نہیں ہوتا جب تک کہ وہ اپنے ہمسائے کے ساتھ اچھا سلوک کر نہ کرے. اب ہم آتے ہیں دوسری قسم کی طرف یا ہمسائے کے تیسرے حق کی طرف. یہ میں نے آپ سے دوسرا حق بیان کیا تھا کہ اس کی طرف سے پہنچنے والی تکلیف کو برداشت کیا جائے. تیسرا حق ہمسائے کا یہ ہے کہ اس تک تکلیف نہ پہنچنے دی جائے. اپنے جسم سے, اپنے اعمال سے, اپنے طور طریقوں سے اس کو تنگ نہ کیا جائے. اور اس کی دلیل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہے کہ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین دفعہ فرمایا, واللہ لا یؤمن, خدا کی قسم وہ شخص مومن نہیں ہے, ایمان والا نہیں ہے, خدا کی قسم وہ شخص ایمان والا نہیں ہے, خدا کی قسم وہ انسان مومن نہیں ہے. تو صحابہ کرام پریشان ہو گئے اور سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ بدقسمت انسان کون ہے کہ جس کے بارے میں آپ نے تین دفعہ قسم کھا کے کہا کہ یہ ایمان والا نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کی اذیت سے اس کے ہمسائے تنگ ہوں. لہٰذا ایک مومن کے ایمان کا حصہ ہے کہ اس نے اپنے ہمسائے کو تنگ نہیں کرنا, اس کو تکلیف نہیں پہنچانی, بے شک ہمسایہ پہنچاتا ہے تو پہنچاتا رہے, وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرے تو کرے, میں کیوں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کروں. پھر ایک اور حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی زیادہ سخت الفاظ میں فرمایا, لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه, وہ شخص کبھی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا کہ جس کا ہمسایہ اس کی اذیت سے تنگ ہوتا ہے. تو آپ یہ دیکھیے کہ کس طرح ہم یہ سمجھتے ہیں اور کس طرح آج کا مسلمان غافل ہے اپنی دینی ذمہ داریوں اور اپنی عبادتوں کے حوالے سے. اور یہی وجہ ہے کہ اس کے اخلاق میں کجی نظر آتی ہے, اس کے کردار میں خرابیاں نظر آتی ہیں, اور سمجھ میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیوں فرما گئے کہ مسلمان اخلاق اور کردار میں اتنے گر جائیں گے, ان کے کردار میں اتنی کجی پیدا ہو جائے گی کہ وہ اس اہم ترین عبادت کو بھی نظر انداز کریں گے, اور اللہ تعالیٰ کی جو نافرمانیاں کریں گے ان میں ایک یہ ہوگی کہ انہیں اپنے ہمسایوں کے حقوق کا پتہ ہی نہیں ہوگا, علم ہی نہیں ہوگا. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے آج اگر ہمیں کوئی مسلمان ملے اور اسے نماز نہ آتی ہو تو ہم اس کو کتنا معیوب سمجھیں, اور اس کے بارے میں کیا ہماری رائے ہوگی کہ یہ کیسا مسلمان ہے کہ جس کو نماز بھی نہیں آتی. تو اسی طرح سے اتنی ہی معیوب یہ بات ہے کہ آج ہم کیسے مسلمان ہیں کہ جنہیں نہ تو اپنے ہمسایوں کا پتہ ہے, نہ ان کے حقوق پورے کرنے کی ہم کوشش کرتے ہیں جبکہ ہم نمازیں بھی پڑھے جا رہے ہیں, حج بھی کیے چلے جا رہے ہیں, عمرے پہ عمرہ بھی ہو رہا ہے, زکوٰۃ بھی ادا ہو رہی ہے, لیکن ہمیں یہ نہیں پتہ کہ ہمارے ہمسائے میں جو لوگ رہتے ہیں ان کے نام کیا ہیں. دس دس سال ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہوئے گزر جاتے ہیں لیکن آپس میں تعارف ہی نہیں ہو پاتا.
تو ہم ایک اہم ترین عبادت کو نظر انداز کیے ہوئے ہیں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسا صاحب ایمان جنت میں داخل نہیں ہوگا. اسی طرح سے ایک خاتون کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تذکرہ کیا گیا کہ بہت نیک ہے, دن کو روزے رکھتی ہے, رات کو نفل نمازیں پڑھتی رہتی ہے, لیکن اپنی زبان سے اپنے ہمسایوں کو بڑا تنگ کرتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ آگ میں جائے گی. ایک اور خاتون کا تذکرہ کیا گیا کہ وہ صرف فرض نمازیں پڑھتی ہے اور بہت کم اللہ کی راہ میں صدقہ کرتی ہے, لیکن اپنے ہمسایوں کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جنت میں ہے. تو اندازہ لگائیے, اور اب تک میں نے جتنا بھی دین کو پڑھا اور سیکھا ہے اس کا نچوڑ میں نے یہ سیکھا ہے کہ عبادت کی کمی اخلاق سے پوری ہو سکتی ہے, لیکن اخلاق کی کمی کسی چیز سے پوری نہیں ہو سکتی. بھلے ہم نوافل ادا نہ کریں, صرف فرض نمازیں پڑھ لیں, لیکن ان تمام لوگوں کے حقوق ادا کریں جن کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورۃ النساء کی آیت نمبر 36 میں کیا ہے. والدین کے ساتھ اچھا سلوک کر لیں, اس کے بعد یتیموں کے سر پہ ہاتھ رکھیں, ان کی خبر گیری کرتے رہیں. ہم ان پر کچھ خرچ نہیں کرتے تو کم از کم نماز میں ہاتھ اٹھا کے دعا کریں, یا اللہ تعالیٰ میرے گلی محلے میں فلاں یتیم بچہ ہے اس کے لیے کوئی سبب بنا دے. کسی اور کو جا کے کہیں کہ دیکھیں آپ ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں, میں تو نہیں کر سکتی, تو ذرا اس یتیم بچے کا خیال کر لیجئے. کیا ہم آج اتنے ہی لاچار ہو چکے ہیں کہ ہم دعا بھی نہیں کر سکتے, اور اس کے بعد ہم اتنے لاچار ہو چکے ہیں کہ ہم ایک اہم ترین عبادت یعنی کہ ہمسائیگی کے حقوق کو ہی نہیں پہچانتے. جب نہیں پہچانتے تو پھر ان کو پورا کیسے کریں گے, اور جب نہ پہچانیں گے اور نہ پورا کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی جنت کے مستحق کیسے ٹھہریں گے. تو یہ تو ہماری آخرت کو برباد کرنے والی چیز ہے, لہٰذا ہمیں اس کے لیے کانشیس ہونا چاہیے. علی ابن ابی طالب جو ہیں وہ عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں کہ میں تمہیں بتاؤں کہ ہمسایوں کے حقوق کیا ہیں, تو اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ان سے سلام کرنے میں پہل کی جائے. جب بھی ہمسائے کو دیکھیں اسے سلام کریں, اس کے ساتھ اذیت والی گفتگو نہ کی جائے, طنز اور تشریح کے ساتھ بات نہ کی جائے, اچھے طریقے سے بات کی جائے. اگر وہ بیمار ہو جائے ہمسایہ تو اس کی عیادت کی جائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس خاتون کی عیادت کے لیے بھی پہنچ گئے جو آپ پر کوڑا پھینکتی تھی, مسلمان نہیں تھی, آپ سے نفرت کرتی تھی, آپ کو پتہ چلا کہ وہ بیمار ہے, ہمسائی ہے, آپ اس کی عیادت کے لیے پہنچ گئے. اور اس کے بعد اگر اس کے اوپر کوئی مصیبت یا تکلیف آ جائے, کوئی پریشانی آ جائے, اس سے پوچھتے رہیں, اس کا علم ہونا چاہیے اور اس کی مدد کرنے کی پوری کوشش کریں. مجھے پتہ ہونا چاہیے کہ میرا ہمسایہ جو ہے وہ آج کل اپنے بچے کی فیس ادا کرنے کے لیے پریشان ہے, اور پھر اس کی فیس ادا کرنے کا جو ہے وہ اہتمام کیا جائے. اسی طرح سے اگر اس کے گھر میں وفات پا جائے تو تعزیت کی جائے, اور فوتگی کے دنوں میں اس کے ساتھ تعاون کیا جائے, اس کے گھر کھانا پکا کے بھیج دیا جائے, اپنے گھر سے زیادہ فرنیچر اسے دے دیا جائے کہ یہ آپ کے گھر میں لوگوں نے آنا ہے, بیٹھنے کے لیے لوگوں کو جگہ چاہیے ہوگی, میں آپ کے لیے کرسیوں کا بندوبست کر دیتی ہوں. اسی طرح سے اگر اسے اللہ تعالیٰ خوشی عطا کریں, مثال کے طور پر اس کے گھر میں بچے کی پیدائش ہوئی ہے, اس کے کسی بچے کی شادی ہے یا منگنی ہے, تو ایسے میں اس کی خوشی میں شامل ہوا جائے اور اس کو تحفے تحائف دیے جائیں. اسی طرح سے اس کے ساتھ جب بھی ملیں تو خوشی کا اظہار کریں, ناخوشی کا اظہار نہ کیا جائے. اسی طرح سے ہمسائے کا ایک حق یہ بھی ہے, اور اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی ایک شکل یہ بھی ہے, اگر اس سے کوئی غلط بات ہو جائے تو اسے معاف کر دیا جائے, چھوڑ دیا جائے, اور دوبارہ نئے سرے سے اچھے تعلقات رکھنے کی کوشش کی جائے. اسی طرح سے اس کے حقوق اور اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ اس کے گھر میں جھانکا نہ جائے, اس کی عزت کی طرف نگاہ اٹھا کر بھی نہ دیکھا جائے, تاکہ وہ آتے جاتے گھر میں کام کرتے ہوئے تنگ نہ ہو. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ لوگ گھروں کی چھت پہ کھڑے ہو کے ایک دوسرے کے گھر میں جھانکتے ہیں, جس سے گھر والوں کو اذیت ہوتی ہے. اپنے بچوں تک کو یہ بات سمجھائی جائے کہ بچوں یہ 40 گھر ہمارے حقوق ہیں, ہم نے ان کی طرف نظر اٹھا کے نہیں دیکھنا, یہ ہمارے فرائض ہیں. جس طرح ہم اپنے گھر کے لیے پردہ پسند کرتے ہیں, جس طرح ہم اپنے گھر کے لیے پسند کرتے ہیں کہ ہماری گھر کی خواتین کی طرف کوئی نظر اٹھا کر نہ دیکھے, اسی طرح سے ان کی خواتین ہیں, ہم نے ان کی طرف نظر نہیں اٹھانی ہے. اسی طرح سے اس کو کسی قسم کی بھی تکلیف نہ دے. مثال کے طور پر اپنے گھر کی دیوار بنائی تو اس کی طرف سے چھوڑ دی, جس کے نتیجے میں اب اس کی طرف سے ایک اگلی لک آ رہی ہے, ہمارے گھر کی طرف سے دیوار خوبصورت لگ رہی ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح سے اس کے راستے میں پانی نہ پھیلایا جائے,
کہ جس سے اسے گھر سے جب وہ نکلے اور گھر میں داخل ہو تو پانی کے جو نشان ہیں وہ اس کے گھر میں جائیں اور وہ تنگ ہوتا رہے لیکن وہ بیچارہ ہم سے کہہ نہ سکے۔ اسی طرح سے اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ جب اپنے گھر کی تعمیر کریں تو اس کے گھر کے کچھ حصے کو اپنے گھر میں شامل کر لیا جائے، یا تعمیر اس طرح سے کی جائے کہ اس کے گھر کی ہوا اور روشنی رک جائے اور وہ تنگ ہوتا رہے اور وہ کسی کو کچھ کہہ بھی نہ سکے۔ اسی طرح سے اگر اس کے گھر میں یا گھر والوں کی کچھ خامیوں کا پتہ چل جائے، مثال کے طور پر ان کے کچھ بچے تعلیم میں پیچھے رہ گئے ہیں یا وہ مال و دولت میں حیثیت میں ہم سے کم ہیں، تو ان کا تذکرہ کر کر کے مذاق نہ اڑایا جائے۔ یا آپ کو پتہ ہے یہ جو میرے ہمسائے ہیں ان کا عقل کا خانہ خالی ہے، ایسا کہنا غلط ہے اور ہمیں اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم اپنے کمزور مسلمان بہن بھائیوں کا مذاق اڑائیں۔ آپ کو پتہ ہے ان کے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں، یہ صرف دو وقت کا کھانا کھاتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ ان کے گھر میں تو 15 دن میں پیسے ختم ہو جاتے ہیں۔ یہ سب باتیں غلط ہیں۔ اپنے کمزور مسلمان بہن بھائیوں کا خیال رکھنا چاہیے، بالکل ایسے جیسے ہم اپنے کمزور بہن بھائیوں کا خود بھی خیال رکھتے ہیں۔ تو جب ہم اپنے سگے بہن بھائیوں کا جس طرح سے خیال رکھتے ہیں، اسی طرح سے باقی کمزور بہن بھائیوں کے بھی، مسلمان بہن بھائیوں کے ہمارے اوپر حقوق ہیں۔ اسی طرح سے اس کے ساتھ بدسلوکی کرنے کی ایک شکل یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اس کی غیر حاضری میں اس کے گھر سے کچھ نکال لیا جائے، چوری کر لی جائے۔ اس بات کو ہمارا دین سخت ناپسند کرتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ باہر سے اگر تم 10 گھروں کی چوری کرو تو اس میں جتنا گناہ کماتے ہو وہ برابر ہے اس بات کے کہ تم اپنے ہمسائے کے ایک گھر سے چوری کرو۔ لہٰذا اس کی غیر موجودگی میں اس کے ساتھ بہترین سلوک یہ ہے کہ اس کی غیر موجودگی میں اس کے گھر کی حفاظت کی جائے، اس سے پوچھا جائے کہ بھئی آپ کہیں جا رہے ہیں، آپ بے فکر رہیں، ہم آپ کے گھر کو دیکھتے رہیں گے، بجائے اس کے کہ اس کے گھر کو جو ہے وہ چوری اس کے گھر سے کر لی جائے۔ اسی طرح سے اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ اس کے خلاف کسی بھی بات کو نہ سنا جائے، بالکل ایسے جیسے ہم اپنے گھر میں اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ ہمارے سامنے کوئی ہمارے ماں باپ کے خلاف بات کرے یا ہماری اولاد کے خلاف بات کرے، تو اپنے ہمسائے کے بارے میں بھی ہمارے یہی اخلاق ہونے چاہیے۔ جیسے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خدا کی قسم تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے ہمسائے کے لیے بھی وہی بات پسند نہ کرے جو وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ اسی طرح سے اپنی نگاہوں کو نیچا رکھا جائے تاکہ ہمسایوں کو تکلیف نہ پہنچے، بجائے اس کے کہ ہم دیوار سے چڑھ چڑھ کے ان کے گھروں میں جھانکیں اور ان کی رپورٹس لیتے رہیں کہ صبح کیا پکا ہے، شام کیا پکا ہے، کتنے لوگ آئے ہیں، کتنے گئے ہیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ کسی بھی مسلمان کے بہترین اسلام کی نشانی یہ ہے کہ وہ اپنے کام سے کام رکھے، اپنی نگاہوں کو نیچے رکھیں تاکہ ان کے گھر سے خواتین بچیاں نکلتے ہوئے آتے جاتے تنگ نہ ہوں اور نہ ہی پریشان ہوں۔ حتیٰ کہ ہمسائے کے حقوق میں سے ایک ابن عباس یہ بھی بیان کرتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ان کی گھر کی خواتین ملازمہ جو ہیں ان کے اوپر نظر نہ اٹھائی جائے۔ یہ نہ سمجھا جائے کہ یہ تو میرے ہمسائے ہیں، ان کی طرف تو میں نظر نہ اٹھاؤں، لیکن جو ان کے گھر میں ملازمہ خاتون آتی ہیں ان کو تنگ کیا جائے، پریشان کیا جائے، یہ بھی ہمسائے کے حقوق غصب کرنے کے مترادف ہے۔ اور یاد رکھیے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ جو شخص اپنے مسلمان ہمسائے کے حقوق کا خیال نہیں کرتا وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ تو ہماری جنت ہم سے چھن جائے گی تمام تر محنتوں کے باوجود اگر ہم اپنے ہمسائے کا خیال نہیں رکھتے۔ اسی طرح سے ہمسائے کا ایک اہم ترین حق یہ ہے، جہاں ہم اس کے دنیاوی حقوق پورے کریں، اہم ترین حق یہ ہے کہ دین کا جو بھی علم ہم حاصل کریں اس کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ اس کی مختلف شکلیں ہو سکتی ہیں، ہم ان کو کتابیں گفٹ میں دے سکتے ہیں تاکہ وہ بھی اپنے گھر میں اس کو پڑھیں اور سیکھیں۔ عموماً ہم یہ غلطی کا ارتکاب کرتے ہیں کہ ہم اپنی اولاد کے، اپنے گھر والوں کے، والدین کے دنیاوی حقوق تو پورے کر دیتے ہیں لیکن ہم ان کے دینی حقوق کا خیال نہیں رکھتے۔ ان کی آخرت سنوارنے کے لیے بھی وہی کوشش کرنی چاہیے جو کوشش ہم اپنے لیے کرتے ہیں، جو اپنی اولاد کے لیے کرتے ہیں اور اپنے گھر والوں کے لیے کرتے ہیں۔ تو موضوع بہت طویل ہے، لیکن آج کے سیشن میں مختصراً جو چیز ہم نے سیکھی وہ یہ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جب قیامت کا زمانہ قریب ہوگا تو مسلمان حق ہمسایوں کے جو حقوق ہیں وہ ان کو ادا نہیں کریں گے۔ اور آج جا بجا ہم اپنے معاشرے میں یہ منظر دیکھتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ میں نے سیکھی اس سارے سیشن سے، یا ہم نے یہ سیکھا کہ ہمیں حقوق ہی نہیں پتہ،
हमें यही नहीं पता कि ये भी एक इबादत है, जिस तरह नमाज पढ़ना एक इबादत है, इसी तरह से हमसायों के हुकूक अदा करना भी एक इबादत है। तो जब हमें पता नहीं, यकीनन हम उनके हुकूक भी नहीं पूरे करते, और जब पूरे नहीं करते तो उसके नतीजे में हम उनके साथ ऐसी बदसलूकियाँ करते हैं कि जिससे हमारे हमसाए तंग होते रहते हैं। बहुत सारी इसकी मिसालें हैं। एक मिसाल ये है कि उनके घर के दरवाजे के आगे अपनी गाड़ी खड़ी कर देते हैं, जिसके नतीजे में वो तंग होते हैं और घर में दाखिल होने में उन्हें मुश्किल होती है। एक और शक्ल उलमाए किराम ये बयान करते हैं, और अब ये कसरत से हो रहा है, और ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस को बयान करता है कि जब क़यामत का ज़माना करीब आएगा तो मुसलमान इस हद तक अखलाकी गिरावट का शिकार हो जाएंगे, उनका ईमान इतना कमज़ोर हो जाएगा कि वो हमसायों को तंग करने लगेंगे। एक शक्ल ये है कि अपने घर में ऐसे दरख्त लगाए जाएँ कि जो बड़े हो जाएं तो हमसाये की धूप और हवा को रोकें। तो ज़रा तसव्वुर कीजिए कि यह हमसाये को अज़ियत पहुंचाने वाली बात है। इसी तरह से अगर उन दरख्तों के इतने करीब लगाए जाएं कि दरख्त आगे उनके घर में जाएं और पत्ते वहां गिरते रहें और हमसाये उनकी सफाइयां करते रहें। इसी तरह से हमें एक शक्ल ये भी नज़र आती है कि अपनी गाड़ी धोकर पानी को पूरी स्ट्रीट में बखेर दिया जाता है, जिससे स्ट्रीट में जितने भी हमसाए हैं वो सारे उस पानी में से गुजरते हुए दिक्कत और तकलीफ़ महसूस करते हैं। तो ये हैं वो चंद शक्लें जो आज हमें अमूमी तौर पर अपने मुआशरों में नज़र आती हैं, और उसकी वजह इल्म से दूरी है। लिहाजा मुसलमान को चाहिए, एक हकीकी मोमिन को चाहिए कि वो अपने दीन का इल्म हासिल करता रहे, दूसरे नंबर पर उस पर अमल करे, तीसरे नंबर पर चूँकि क़यामत का ज़माना करीब है और अब वो वक्त अब बहुत करीब है, तेज़ी से फसाद और बिगाड़ और ख़राबी ज़ाहिर हो रही है, कायनात में भी ज़ाहिर हो रही है, मुसलमानों के अखलाक और किरदार में भी ज़ाहिर हो रही है। लिहाजा एक हकीकी मोमिन को चाहिए कि वो इस खराबी और फसाद का हिस्सा ना बने, अपनी आखरत की तामीर करने की पूरी पूरी कोशिश करें, और इसके लिए दीन का इल्म हासिल करें, अपने बच्चों को भी सिखाए और अपने माहौल में भी दीन की तालीमात को आम करें, ताकि वो आखरत में अल्लाह ताला के सामने सुरखरू हो सके। उसे पता होना चाहिए कि मेरे ऊपर कितनी इबादतें फ़र्ज हैं, जिस तरह नमाज फ़र्ज है, हज फ़र्ज़ है, ज़कात की अदायगी फ़र्ज़ है, इसी तरह से मुझे वालदैन के साथ अच्छा सलूक करना होगा, अपने हमसायों के साथ अच्छा सलूक करना होगा, वरना मैं अल्लाह ताला की जन्नत का मुस्तहिक नहीं ठहर सकता। तो अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए कि हम अपने दीन को सीखें और उस पर अमल करें और इसकी तालीमात को आगे फैलाएँ। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक।